अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी खबरों में आप सबका इस्तकबाल। आज पीर के रोज इसराइल ने गाजा की पूरी पट्टी पर कब्जा करने और गैर मुय्यना मुद्दत तक इस इलाके में रहने के मंसूबों की मंजूरी दे दी। दो इजरायली ओहदेदारों ने बताया कि अगर इस मंसूबे पर अमल दरामद होता है तो ये फलस्तीनी इलाके में इसराइल के ऑपरेशंस को बड़े पैमाने पर वसअत देगा और मुमकिना तौर पर शदीद बैनुल-अक़वामी मुखालिफत का बाअस बनेगा। इजरायली काबीना के वज़रा ने इजरायली फौज के सरबराह की यह कहने के चंद घंटों बाद सुबह सवेरे एक वोट में इस मंसूबे को मंजूरी दी कि फौज 10,000 रिजर्व फौजियों को तलब कर रही है। ओहदेदारों ने बताया कि इस नए मंसूबे का मकसद हमास को शिकस्त देने और गाजा में यरगुमाल बनाए गए अफराद को रिहा कराने के इसराइल के जंगी मकासद को हासिल करने में मदद करना है। इस मंसूबे के तहत लाखों फलस्तीनियों को जुनूबी गाजा की तरफ ढकेला जा रहा है, जिससे पहले से ही संगीन इंसानी बहरान मजीद खराब होने का इम्कान है। इजराइल के इंतहाई दाएं बाजू के वजीर खजाना स्मोट्रिच ने कहा है कि गाजा जारियत को वसअत देने के काबीना से मंजूर शुदा मंसूबे में इस पट्टी पर हमेशा के लिए कब्जा करना शामिल है। आज एक कॉन्फ्रेंस में आरुष शेवा का हवाला देते हुए स्मोट्रिच ने कहा, जिस लम्हे जमीनी कार्रवाइयां शुरू होंगी, हमने जिन इलाकों पर कब्जा किया है वहां से कोई इनखला नहीं होगा, यहाँ तक कि यरगुमालियों के बदले भी नहीं। उन्होंने कहा कि हम गाजा के पट्टी पर हमेशा के लिए कब्जा करने जा रहे हैं, हम कब्जे के लफ्ज से डरना बंद कर देंगे। उन्होंने मजीद कहा, हम इलाके पर कब्जा कर रहे हैं और वहीं रहेंगे। स्मोट्रिच ने मजीद कहा कि इजराइल इंसानी इमदाद का मुकम्मल कंट्रोल संभालेगा ताकि यह हमास के लिए सप्लाई में तब्दील ना हो। यूरोपीय यूनियन की पनाहगज़ीन एजेंसी ने कहा है कि बशार अल असद के इख्तिदार से हटाए जाने के बाद फरवरी में यूरोपीय यूनियन में शामियों की जानिब से पनाह की दरख्वास्त 1/2 से भी कम तरीन सतह पर आ गई। यूरोपीय यूनियन एजेंसी बराए पनाहगज़ीन के आदाद शुमार से पता चलता है कि फरवरी में 27 मुल्की हालाक के अलावा स्विट्जरलैंड और नॉर्वे में शामियों ने 5,000 दरख्वास्तें जमा कराई, जो पिछले महीने के मुकाबले में 34% कम है। यूरोपीय यूनियन के माइग्रेशन कमिश्नर मैगन्स हिल्स ने कहा है कि पनाह की ताज़ा तरीन आदाद शुमार से पता चलता है कि दूसरे खित्तों में इस्तेकाम यूरोप के लिए कितना अहम है। शाम के तवील अरसे तक हुक्मरान रहने वाले असद को दिसंबर में 1/2 से ज़ायद अरसे तक जारी रहने वाली खाना जंगी के बाद इस्लाम पसंद बागियों ने माजूल कर दिया था। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक बैरून मुल्क पनाह लेने वाले लाखों शामी तब से अपने घरों को वापस लौट चुके हैं। स्काइप, जो माइक्रोसॉफ्ट की मिल्कियत में एक मशहूर इंटरनेट चैट और फोन सर्विस है, तकरीबन 22 साल की खिदमत के बाद आज पीर के रोज बंद कर दी जा रही है। यह मकबूल चैट एप्लीकेशन इंजीनियर्स के एक ग्रुप ने लॉन्च की थी और माइक्रोसॉफ्ट ने इसे 2011 में खरीद लिया था। इस साल 28 फरवरी को माइक्रोसॉफ्ट ने ऐलान किया था कि स्काइप अपनी मुद्दत पूरी कर चुका है। ऐलान में कहा गया था कि मई 2025 से स्काइप मजीद दस्तयाब नहीं होगा। माइक्रोसॉफ्ट ने सारिफिन को पेशकश की है कि वो अपने स्काइप अकाउंट्स के जरिए माइक्रोसॉफ्ट टीम्स में मुफ्त साइन इन करें ताकि अपनी तमाम चैट्स और राब्तों के साथ जुड़े रहें। बयान में कहा गया कि टीम्स के जरिए सारिफिन को वही बुनियादी खुसूसियात दस्तयाब होंगी जो वो स्काइप में इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि 1-on-1 कॉल्स, ग्रुप कॉल्स, मैसेजिंग और फाइल शेयरिंग। एक दूसरे बयान में मजीद कहा गया कि 5 मई 2025 के बाद स्काइप डायल पैड अदायगी करने वाले सारिफिन के लिए स्काइप वेब पोर्टल और टीम्स के अंदर दस्तयाब होगा। यमन के हवसियों ने वाशिंगटन पर इल्जाम लगाया है कि इसकी जानिब से आज पीर को दारुल हुकूमत सना के करीब 10 फिदाई हमले किए गए, जबकि दूसरी जानिब अमेरिका ईरानी हिमायत रखने वाले हवसियों के खिलाफ कार्रवाई का सिलसिला आगे बढ़ा रहा है। फ्रांसीसी खबरसां इदारे AFP के मुताबिक हवसियों के ज़रिए इंतजाम काम करने वाली न्यूज एजेंसी सबा का कहना है कि 2 हमले दारुल हुकूमत की अरबाइन स्ट्रीट पर किए गए, जबकि एक एयरपोर्ट रोड पर किया गया। इससे कबल भी 2 हमलों की इत्तला दी गई थी और इसे अमरीकी जारियत और सना पर हमलों के सिलसिले की कड़ी करार दिया गया। हवसी इंतजामिया की वजारत सेहत के मुताबिक सावान के करीब हुए हमले में 14 अफराद जख्मी हुए थे। रिपोर्ट के मुताबिक AFP के नुमाइंदे ने दारुल हुकूमत में बड़े धमाकों की आवाजें सुनी और यह शहर 2014 के बाद से हवसियों के कब्जे में है। बमबारी का यह सिलसिला हवसियों की जानिब से अमेरिका के इत्तेहादी इजराइल के खिलाफ हमलों के बाद शुरू हुआ, जिसमें इतवार के रोज मुल्क के मरकजी हवाई अड्डे को निशाना बनाया गया था। मुत्तहिदा अरब इमारात के वज़ीर आज़म शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम ने ऐलान किया कि अगले तालीमी साल से तमाम उम्र के सरकारी स्कूल के बच्चों के लिए मस्नूई ज़हानत यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के असबाक मुतारिफ कराए जाएंगे। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक ट्वीट में शेख मोहम्मद ने लिखा कि मुत्तहिदा अरब इमारात की काबीना ने मस्नूई ज़हानत यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को मुत्तहिदा अरब इमारात में सरकारी तालीम के तमाम मराहिल में किंडरगार्टन से ग्रेड 12 तक अगले तालीमी साल से एक मजमून के तौर पर मुतारिफ कराने के हतमी निसाब की मंजूरी दे रही है। उन्होंने मजीद कहा, हमारा मकसद अपने बच्चों को टेक्निकी नुक्ते नज़र से AI की गहरी समझ सिखाना है
اور ساتھ ہی اس نئی ٹیکنالوجی کی اخلاقیات سے ان کی آگاہی کو فروغ دینا ہے۔ ہماری ذمہ داری اپنے بچوں کو ایسے وقت کے لیے تیار کرنا ہے جو ہمارے وقت سے مختلف ہو اور حالات ہمارے حالات سے مختلف ہوں۔ سعودی عرب کے شہر جدہ کا تاریخی ڈسٹرکٹ البلد بلد الفن فیسٹیول کے طور پر ایک آرٹ کے ایک متحرک مرکز میں تبدیل ہو گیا۔ اس فیسٹیول کا آغاز 5 اپریل کو ہوا تھا اور 13 جون تک جاری رہے گا۔ اس فیسٹیول کا انتظام زاویہ 97 نے وزارت ثقافت کے تعاون سے کیا ہے۔ فیسٹیول میں 90 سے زیادہ ایونٹ ہوں گے جن میں فنکارانہ مقابلے، تخلیقی ورکشاپ، ثقافتی مکالمے، اسکول ورکشاپ، لائیو شوز اور ویکینڈ مارکیٹیں شامل ہیں۔ عبدالرحمان اسیری جو زاویہ 97 کے مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں، انہوں نے عرب نیوز کو بتایا کہ اپنے مشن کو آگے بڑھاتے ہوئے اور جدہ کے تاریخی علاقے میں ثقافتی اور فنکارانہ چیزوں میں اضافے کے لیے تخلیقی عمل ہمارے ویژن کا روح رواں ہیں۔ ہم عصر حاضر کی اختراعی روح کا اپنے ورثے سے امتزاج کرتے ہیں۔ سعودی عرب کے محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ آج پیر کو سعودی عرب کے 11 ریجنوں میں موسم غیر یقینی ہے، جبکہ گرد و غبار کے طوفان کے ساتھ تیز ہوا اور بارش کا بھی امکان ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمے نے متعدد ریجنوں کے لیے الرٹ جاری کیا۔ محکمے نے کہا ہے کہ مکہ مکرمہ ریجن کے شہر طائف اور میسان میں تیز ہوائیں چل رہی ہے، جبکہ دوپہر 1 بجے سے رات 9 بجے تک ہلکی بارش بھی کہیں کہیں ہو رہی ہے۔ ریاض ریجن کے رہائشیوں کے لیے محکمے نے یلو الرٹ جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ ریاض شہر کے علاوہ دریا خرج، زلفی اور وادی دواسر میں بھی مطلق گرد آلود ہے، جس کے باعث حد نگاہ متاثر ہو رہی ہے۔ اس سے ملتی جلتی کیفیت مشرقی ریجن کے شہروں دمام، خبر اور الاحسا میں بھی ہے، جہاں ہوا کی رفتار 50 کلومیٹر فی گھنٹے تک ہے۔ کنگ سلمان سینٹر برائے انسانی امداد نے یمن اور تنزانیہ میں طبی خدمات کی فراہمی میں توسیع کر دی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق یمن کے شہر عدن میں گونگے اور بہرے افراد کے لیے آگاہی پروگرام جاری کیا۔ علاوہ ازیں تنزانیہ میں آنکھوں کی بیماریوں کے علاج کے لیے طبی مرکز بھی قائم کیا گیا۔ کنگ سلمان سینٹر کی انتظامیہ نے کہا ہے کہ عدن میں مصنوعی ذہانت کا استعمال کرتے ہوئے گونگے اور بہرے افراد کو دوبارہ لائق کرنے کے لیے خصوصی پروگرام کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ معاشرے کے اس طبقے کو کارکرد بنانے کے لیے انہیں اشاروں کی زبان سکھائی جا رہی ہے۔ اسی طرح حضرموت اور سیون میں نوجوانوں کو مختلف ہنر سکھانے کے لیے مرکز بھی قائم کیے گئے ہیں۔ دوسری طرف تنزانیہ میں قائم ہوئے مرکز میں اب تک 1731 مریضوں کی آنکھوں کا معائنہ ہوا۔ مرکز کے تحت 60 آپریشنز کیے گئے، جبکہ 198 افراد کو مفت چشمہ اور 857 مریضوں کو مفت ادویہ فراہم کی گئی۔ آج پیر کو ہزاروں افراد نے برٹش پارلیمنٹ ہاؤس اور بیکنگم پیلس کے اطراف سڑکوں پر قطاریں بنائیں، جب برطانوی اور اتحادی فوجیوں نے یورپ میں دوسری جنگ عظیم کے خاتمے کی 80ویں سالگرہ کی 4 روزہ تقریبات کے آغاز پر پریڈ کیا۔ دوپہر کے عین وقت پر بگ بینڈ کے بجنے کے بعد اداکار ٹیموتھی سپیل نے وہ فتح کی تقریر پڑھی جو ونسٹن چرچل نے 8 مئی 1945 کو وسطی لندن میں ایک پرجوش ہجوم کے سامنے کی تھی۔ برطانیہ نے وی ای ڈے کے تقریبات 3 دن پہلے شروع کر دیے، کیونکہ پیر کے روز برطانیہ میں عام تعطیل رہتی ہے۔ قوم کی جنگی یادگار سینٹ آف کو یونین جیک کے جھنڈوں سے ڈھانپ دیا گیا تھا۔ یہ پہلا موقع تھا جب اس یادگار کو 1920 میں کنگ جارج پنجم کی جانب سے پہلی جنگ عظیم کے خاتمے کے 2 سال بعد نقاب کشائی کے بعد جھنڈوں میں لپیٹا گیا تھا۔ ایران کے وزیر خارجہ سید عباس عراقچی سرکاری دورے پر پاکستان پہنچ گئے۔ آج پیر کو پاکستان کی وزارت خارجہ سے جاری ہوئے بیان میں بتایا گیا کہ اس دورے کا مقصد باہمی تعلقات کی مضبوطی اور اسلام آباد و نئی دہلی کے درمیان بڑھتی کشیدگی کے ماحول کے دوران خطے میں بنی صورتحال پر تبادلہ خیال کرنا ہے۔ پاکستان اور ایران باہمی طور پر قریبی تعلقات رکھتے ہیں اور حالیہ سالوں کے دوران ان کے درمیان توانائی، تجارت اور سیکورٹی سے متعلق کئی معاہدوں پر دستخط بھی ہوئے ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ سید عباس عراقچی کا دورہ انڈیا کے زیر انتظام علاقے پہلگام میں ہوئے واقعے کے بعد انڈیا اور پاکستان کے درمیان بڑھتی کشیدگی کے تناظر میں ہے۔ اس حملے میں 26 افراد مارے گئے تھے اور انڈیا کی جانب سے حملے کا الزام پاکستان پر ہے، جس کے اسلام آباد سختی سے تردید کر رہا ہے۔ جوہری ہتھیار رکھنے والے پڑوسی ممالک کے تعلقات اس وقت شدید کشیدہ ہیں اور 10 روز سے دونوں ممالک کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ بھی ہو رہا ہے، جبکہ انہوں نے ایک دوسرے کے خلاف غیر فوجی اقدامات بھی کیے ہیں۔ بنگلہ دیشی عازمین حج نے مکہ روٹ انیشیٹو کے تحت حج امیگریشن کے طریقہ کار کا خیر مقدم کیا ہے، جس سے ہزاروں عازمین کے لیے سعودی عرب روانگی کا عمل آسان ہو رہا ہے، جو ملک کے مرکزی بین الاقوامی ہوائی اڈے سے جاری ہے۔ زیادہ تر عازمین ڈھاکہ سے اس اہم قبل از سفر پروگرام کے تحت روانہ ہو رہے ہیں۔ مملکت نے یہ اقدام 2019 میں شروع کیا تھا تاکہ عازمین کو ان کی آبائی ہوائی اڈے پر ہی ویزا، کسٹم اور صحت کے تمام تقاضے پورے کرنے میں مدد مل سکے اور سعودی عرب پہنچنے سے پہلے اور بعد میں انہیں گھنٹوں انتظار نہ کرنا پڑے۔
اس سال حج 4 جون سے متوقع اور بنگلہ دیشی دارالحکومت سے خصوصی عازمین حج پروازوں کا آغاز 29 اپریل سے شروع ہو گیا۔ حج ڈائریکٹر محمد لقمان حسین نے گزشتہ ہفتے عرب نیوز کو بتایا کہ مکہ روٹ انیشیٹو بنگلہ دیش کے عازمین کے لیے بہت خوشگوار ہے۔ یہ یقیناً وقت کی بچت ہے اور آرام سے ہو رہا ہے۔ اسرائیلی حکومت نے آج پیر کو کہا ہے کہ وہ 7 اکتوبر 2023 کو حماس کی قیادت میں ہوئے تباہ کن حملے کی تحقیقات کے لیے خصوصی کمیشن قائم کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن اٹارنی جنرل غالب بہاراؤ میارا کی جانب سے سرکاری کمیشن آف انکوائری کے مطالبے کو مسترد کر دیا، جس کے پاس وسیع ترین اختیارات ہیں۔ حکومت کو لکھے گئے خط میں انہوں نے کہا کہ اسے یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ حماس کے حملے اور مظالم سے پہلے، اس کے دوران اور بعد میں ہوئے ناکامیوں کی تحقیقات کیسے کی جائے، جس میں زیادہ تر عام شہری سمیت 1200 افراد ہلاک ہوئے، 251 افراد کو غازہ میں یرغمال بنایا گیا اور جاری جنگ شروع ہوئی۔ انہوں نے استدلال کیا کہ ایک رسمی ریاستی کمیشن آف انکوائری تحقیقات کرنے کے لیے سب سے مناسب ادارہ ہے اور اس معاملے پر فیصلہ کرنے میں تاخیر نقصان دہ ہے۔